بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، 21 اگست کے دن جو واقعہ چھترپور مدھیہ پردیش میں ہوا، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. دونوں واقعات کی، جو پتھرم بازی ہوئی پولیس اسٹیشن کے پاس، اور جس بربریت اور ظلم کے ذریعے اقتدار کے اس گھمنڈ میں ڈوب کر جو بی جے پی کی وہاں کی سرکار نے حاجی شہزاد علی کے گھر کو ڈیمالش کیا، بلڈوزروں سے زمین دوست کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی تمام 3 کاروں کو بھی بری طریقے سے اس کو ڈیمیج کر دیا، میں اس کا کنڈیم کرتا ہوں. میں ابھی حاجی شہزاد علی کا ایک ویڈیو دیکھا ہوں جس میں انہوں نے کہا کہ اس دن وہ اور وہاں کی جو ذمہ دار تنظیم انجمن صدر، وہاں کے علماء جا کر ریپرزنٹیشن کیے. کس بات کا ریپرزنٹیشن کیے؟ کہ ایک ملعون شخص نے اپنی گندی زبان کے ذریعے ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کی. اور جب وہاں پر وہ لوگ ریپرزنٹیشن دے رہے تھے، جس میں ایڈیشنل ایس پی، ڈپٹی کلیکٹر، ایس ڈی ایم صاحب بھی تھے، تو پھترم بازی شروع ہوئی. ڈپٹی کلیکٹر، ایس ڈی ایم صاحب نے ہاتھ پکڑ کر، حاجی شہزاد علی اپنی ویڈیو میں کہہ رہے ہیں کہ ان سے کہا کہ آپ آ کر جنتا کو سمجھائیے. انہوں نے سمجھایا، پھترم بازی ان پر بھی ہوئی. اس کے بعد ایک منصوبہ بند طریقے سے 20,000 اسکوائر فٹ پر بنا ہوا یہ گھر، جس کا پرمیشن ہے ان کے پاس، وہ کہہ رہے ہیں، اس کو ڈیمالش کر دیا گیا. اگر پرمیشن نہیں بھی تھا تو کیا وہاں کی اتھارٹیز کو یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے دلی ڈیمالیشن پر کہ ڈیو پروسیس کو فالو کیا جائے؟ کیا انہوں نے نوٹس دیا؟ نہیں دیا. اور فوراً بلڈوزر کے ذریعے ان کے گھر کو توڑ دیا گیا، زمین دوست کر دیا گیا. اور اس کے بعد وہاں پر مدھیہ پردیش کی چھترپور کی پولیس چند الیج لوگوں ایکیوز کو گرفتار کر کے ان کی بے عزتی کرتی ہے، روڈ پر ان کو چلاتی ہے اور ان کے زبان سے نعرے لگواتی ہے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سرکاریں چلتی ہیں تو رول آف لا سے چلتی ہیں، رول آف ماب کے ذریعے نہیں. جو کچھ وہاں پر ہوا رول آف ماب کے مظاہرے ہو رہے ہیں. اور بی جے پی کی سرکار کو، بی جے پی کے لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں مدھیہ پردیش کے، کہ آج اقتدار اور ستہ آپ کے پاس ہے، کل آپ کے پاس نہیں رہے گی. تو کیا کہ جو سرکار آئے گی، جنتا ان کو ہٹائے گی، تو کیا وہ سرکار آپ کے ذمہ داروں کو، ان کے گھروں کو توڑ دیں بلڈوزر کے ذریعے، آپ کے چہروں کو کالا کر کر آپ کو روڈ پر پریڈ کروائیں؟ آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہ سمویدھان کا وائلیشن ہے. نریندر موڈی بحیثیت وزیر اعظم، پردھان منتری، پارلیمنٹ میں سمویدھان کو چومتے ہیں اور چومنے کا ڈرامہ کرتے ہیں، اور وہاں پر بی جے پی کی سرکار سمویدھان کی دھجیاں اڑا رہی ہیں. کسی کے گھر کو ڈیمالش کر دیا جاتا ہے کس بنیاد پر؟ کیا یہ سولائز سوسائٹی کے مظاہرے ہو رہے ہیں؟ بلکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سٹیٹ سپانسرڈ کمیونلزم مدھیہ پردیش میں کیا جا رہا ہے، صرف ایک ہی فرقے کے خلاف. چاہے ان کے گھر کو توڑ دیا جاتا ہے، کبھی انکاؤنٹر کے نام پر گولیاں مار دی جاتی ہیں. یہ آخر کب تک چلے گا؟ اور مجھے یقین ہے کہ کورٹ کے پاس یہ مسئلہ ضرور جائے گا، وہاں کے ذمہ داروں نے بتایا ہے، اور کورٹ سے انصاف ہوگا. جو سرکار ڈیمالیشن کے ذریعے ستہ چلاتی ہے، وہ یاد رکھیں. آپ کسی غریب کا گھر توڑ رہے ہیں، انشاءاللہ وقت آئے گا جب اسی عوام اپنے ووٹ کے ذریعے آپ کی حکومتوں کا ڈیمالیشن کرے گی.